اس قلم کا کروں شکر کیسے ادا اس قلم کا کروں شکر کیسے ادا جو بھی آیا ہے محفل میں سرکار کی حاضری مل گئی اس کو دربار کی حاضری مل گئی اس کو دربار کی کوئی صدیق فاروق عثمان ہوئے کوئی صدیق فاروق عثمان ہوئے اور کسی کو نبی نے علی کر دیا